बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद इश्तियाक आपके अपने यूट्यूब चैनल हैप्पी लाइफ में हाजिर हूँ। नाजरीन, आज की वीडियो होम्योपैथिक डॉक्टर्स के हवाले से है और इसमें हम दुनिया के 3 मशहूर तरीका इलाज के बारे में बात करेंगे। वैसे तो दुनिया में लातादाद तरीका इलाज राइज हैं, मगर 3 इलाज के तरीके तिब्ब यूनानी, एलोपैथिक, होम्योपैथिक अवाम में ज़्यादा मकबूल है। आइए इनका मुख्तसर तारुफ और आपस में इनका मुवाजना करते हैं ताकि हम जान सकें कि कौन सी बीमारियों में हमें किस तरीका इलाज को फोकियत देनी चाहिए। सबसे पहले हम तिब्ब यूनानी के बारे में बात करते हैं। ये एक कदीम तरीका इलाज है जो 4 बुनियादी अरकान के ऊपर खड़ा है: मुसफ़्फ़े खून, मुहल्लल औराम, मकविये एसाब और मकविये कुफ्तेबा। ये 4 इसके बुनियादी सतून हैं जिसके ऊपर तिब्ब यूनानी की बुनियाद रखी गई है। मुसफ़्फ़े खून में अद्वियात के उस ग्रुप को शामिल किया जाता है जो खून को साफ करने के लिए इस्तेमाल होती हैं, जबकि मुहल्लल औराम वो अद्वियात हैं जो वर्मी कैफियत को ख़त्म करती हैं, जैसे वर्मे जिगर, वर्मे गुर्दा, मसाना वगैरह। मकविये एसाब में अद्वियात के उस ग्रुप को शामिल किया जाता है जो असाबी कमजोरी को ख़त्म करती हैं और ज़ाहिर ईसा को ताकत देती हैं। मकविये कुफ्तेबा, जब खून साफ होगा, अज़ायर ईसा मजबूत होंगे, ताकतवर होंगे, तो कुफ्तेबा खुद ब खुद मजबूत हो जाएगी। वो लोग जो कुदरती जड़ी बूटियों और कुदरती चीज़ों के दिलदादा हैं, वो इस तरीका इलाज से मुस्तफीद हो सकते हैं। अब बात करते हैं एलोपैथी के बारे में। 19वीं सदी में फ्रांस के साइंसदान लुई पास्चर ने इंकशाफ किया कि सेहतमंद इंसानों में बगाड़ पैदा करने के असल जिम्मेदार तो जरासीम है। बस ये दरियाफ्त होना था कि सारी पैथी ने अपना जोर इन जरासीम के खिलाफ लगा दिया, मगर जैसे जैसे ताकतवर जरासीम के खिलाफ एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल किया गया, जरासीमों में भी दवाओं के खिलाफ रद्द अमल बढ़ता गया और यूं एक ना थमने वाली वार गेम का सिलसिला शुरू हो गया। नाजरीन, इस पैथी की इमारत भी 4 सतूनों के ऊपर उस्तवार की गई: एंटीबायोटिक्स, पेन किलर, ट्रैंकुलाइजर और विटामिन्स। एंटीबायोटिक्स उन अद्वियात का ग्रुप है जिनमें जरासीमों को मारने के लिए मुख्तलिफ जहरों को कलील मिकदार में इस्तेमाल किया जाता है। पेन किलर, नाजरीन, जिस्मानी दर्द बजाते खुद कोई बीमारी नहीं है, बल्कि ये एक कुदरती अलार्म है कि आप बीमार हैं, तो आप अपना इलाज करवाएं। पेन किलर से दिमाग और दर्द वाली जगह को मिलाने वाले एसाब का रास्ता कतः करके वक्ती तौर दर्द से निजात दिला दी जाती है। ट्रैंकुलाइजर, जिस तरह पेन किलर से दर्द के एहसास को खत्म कर दिया जाता है, वक्ती सुलाह कर मरीजों को तसल्ली दी जाती है कि दर्द अब खत्म हो गया है, इसी तरह हर दुख, परेशानी और टेंशन में मरीज को सुला दिया जाता है ताकि नींद के दौरान जिस्म को टेंशन फ्री किया जा सके। विटामिन, अद्वियात का वो ग्रुप जो ताकत के लिए इस्तेमाल होता है। जिस्म में विटामिन की कमी से जो बीमारियां पैदा हो रही होती हैं, उन्हें उसी विटामिन से खत्म किया जाता है। नाजरीन, अद्वियात की बजाय सर्जरी के शोबा में इस तरीका इलाज ने बहुत तरक्की की है। अगर कोई मर्ज इतना पेचीदा हो जाए
کہ اس کا علاج بنا سرجری کے ممکن نہیں تو آپ اس طریقہ علاج کا بھی انتخاب کر سکتے ہیں۔ ہومیوپیتھی ابتدا میں طب یونانی اور ایلوپیتھی آپس میں گتھم گتھا تھی۔ ڈاکٹر ہانی مان نے پہلی بار ایلوپیتھی کو طب یونانی سے جدا کیا اور اسے ایلوپیتھی کا نام بخشا۔ ہانی مان ہی وہ شخص تھا جس نے بعد میں ایلوپیتھک پریکٹس چھوڑ کر ہومیوپیتھک طریقہ علاج کو متعارف کرایا۔ آنے والی ویڈیوز میں ہم ڈاکٹر ہانی مان کے بارے میں ڈیٹیل سے بات کریں گے۔ فی الحال آئیں ہومیوپیتھی کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ ہومیوپیتھک کا فلسفہ سابقہ طریقہ علاج سے یکسر مختلف ہے۔ اس میں 4 بنیادی گروپوں کی بجائے بہت وسیع رینج ہے ادویات کی، اور یہ ادویات غیر مادی وجود رکھتی ہیں، جبکہ طب یونانی یا ایلوپیتھی کی ادویات مادی وجود کے ساتھ علاج بالضد کے فلسفہ کے اوپر قائم ہے۔ ہومیوپیتھی کی ادویات صحت مند جسم میں ادویات جو مجازی اثرات پیدا کر سکتی ہیں، وہی ادویات بیمار جسم سے حقیقی اثرات کو ختم کر سکتی ہیں، بشرطے کہ علاج میں علامات یکساں ہوں۔ ہومیوپیتھی کی ادویات قانون فزکس یعنی پوٹینٹائزیشن سے تیار کی جاتی ہیں۔ علامات جنہیں ہومیوپیتھی کی زبان میں سمپٹمز بولا جاتا ہے، ان کی بنیاد پر ہومیوپیتھک ادویات مریضوں کو استعمال کرائی جاتی ہیں۔ ناظرین، وقت کے ساتھ ساتھ جدت کسی بھی چیز کی بقا کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہی حال سابقہ طریقہ علاج کا ہے۔ حکمت نے کشتے، معجونے، شربت وغیرہ، جبکہ ایلوپیتھی نے انجیکشنز، فارن باڈی ایڈ اور سرجری کا سہارا لیا، جبکہ ہومیوپیتھک میں جرمن پریکٹیشنر ولیم ایچ شوسلر نے 1873 میں یعنی ہومیوپیتھی کی دریافت کے صرف 3 سال بعد بائیو کیمک طریقہ علاج کا اضافہ کیا، یعنی ٹیشو سالٹس تیار کر کے علاج بالمثل کے اندر علاج بالازالہ کی بنیاد رکھی۔ ناظرین، اب میں آپ کو ایک بہت انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں۔ 1934 میں لاہور میں صرف ایک سکھ ایلوپیتھک فرام لندن ڈاکٹر ہوا کرتے تھے، اور پورے لاہور میں ان کا ایک اکلوتا کلینک تھا۔ ان کے پاس ادویات کی ڈسپینسنگ کے لیے ایک لڑکا بھی کام کرتا تھا۔ ڈاکٹر صاحب کے پاس مریض گھر سے شیشی دھو کر لاتے تھے اور وہ مریض سے سمپٹمز، علامات پوچھتے تھے اور پھر ایک پرچی کے اوپر مختلف ادویات لکھتے جاتے تھے۔ مریض وہ پرچی اٹھا کے اس لڑکے کے پاس جاتا تو وہ مختلف ادویات وزن کر کے اس شیشی میں ڈالتا اور گرم پانی ڈال کے شیشی ہلا کے مریض کے حوالے کر دیتا۔ ناظرین، یہ تھا ایلوپیتھی کی ابتدا کا پریکٹس کا طریقہ۔ اس کے بعد ملٹی نیشنل کمپنیز کاروباری نظریے کے ساتھ ایلوپیتھک طریقہ علاج میں آ گئی، تو انہوں نے مختلف ادویات کے ریڈی میڈ گروپ بنا دیے۔ فلاں بیماری کا فلاں ڈبہ، فلاں بیماری کا فلاں ڈبہ، بخار کا یہ ڈبہ، سر درد کا وہ ڈبہ۔ تو ڈاکٹر کی اپنی جو پریکٹس ہے وہ محدود ہوگی، مریض کی علامات کی کوئی ویلیو نہ رہی، بس مرض کے نام کے اوپر ڈبوں کی تقسیم شروع ہوگی۔ ناظرین، یہ بات میں نہیں کہتا۔ 1980 سے آن ورڈ کے لاہور کے ہومیوپیتھک میگزین کے شماروں کو آپ دیکھیں تو ان میں ایک تسلسل کے ساتھ کالم لکھا ہوا ہے، مفتی جی کی یادیں۔ آپ اس کالم کو پڑھیں، آپ کو یہ ساری باتیں وہاں سے مل جائیں گی۔ آج کل ینگ ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کا ایک بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہومیوپیتھک کی کون سی پوٹینسی مریض کو
استعمال کرائی جائے، یعنی دوا کی طاقت کا انتخاب کیسے کیا جائے، اور کیا مختلف ادویات کمپاؤنڈ کی شکل میں استعمال کرانی چاہیے یا نہیں کرانی چاہیے۔ اگلی ویڈیو میں ہم اسی ٹاپک پہ بات کریں گے کہ کیا ہومیوپیتھک میں سنگل ریمیڈی میڈیسن یوز کرانی چاہیے یا کمپاؤنڈ میڈیسن کا استعمال کرنا چاہیے، اور کون سی دوا کی طاقت کتنی ہونی چاہیے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نیچے کومنٹس میں اپنے قیمتی مشورے ضرور دیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت، اللہ نے کی بات۔